बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। आज दोस्तों 21 जुलाई है, 2026 है। हमने जो नया सिलसिला शुरू किया दोस्तों, उसमें हम आज के जायचे को पढ़ेंगे कि आज का जायचा क्या है। एक बात पहले ही बता दूं आपको कि आज शाम 5 बजे कमर दर अकरब शुरू हो जाएगा। ये इंतहाई नहस वक्त है। इसमें कोई भी काम का जो नुक्ता आगाज़ होगा ना, वो आपको फ़ायदा कभी नहीं देगा। जायचे में जो आज ये सूरत हाल होगी, ये आने वाले तकरीबन समझिए कि 2.25 दिन तक रहेगी। इस वक्त में दोस्तों हमारे असातिज़ा इकराम ने जब हमें कमर को बुर्ज अकरब में देखना, उसके अहकामात पढ़ाए, बाकी सितारों को भी साथ पढ़ाया, तो आज के जायचे में जो ज़ुहल है 14 दर्जे बुर्ज हमल में है। इसके साथ नेपच्यून 4 दर्जे पे है, प्लूटो 4 दर्जे पे है, यूरेनस 4 दर्जे पे है और मुश्तरी 4 दर्जे पे है। और ये जो सूरत हाल है दोस्तों, इन तमाम सितारों की, जैसे माजी में उससे मैं अर्ज़ कर रहा हूँ कि इंतहाई पॉजिटिव है। आज दोस्तों शम्स जो है उसका जो मकाम है वो 29वें दर्जे बुर्ज सुल्तान में से वो गुज़र रहा है। लिहाजा कल जो शम्स जो है आखिरी दर्जे पे आ जाएगा बुर्ज सुल्तान के। उसके बाद ये बुर्ज असद में आ जाएगा, अपने घर में आ जाएगा। तो हम इंशाल्लाह कल की वीडियो में उसकी जो बातें समझ आएंगी वो बयान करेंगे। लेकिन आज के दिन में दोस्तों याद रखिएगा, अपने इर्द गिर्द ध्यान कीजिएगा। आज के दिन में निकाह करना, शादी करना, ये सब चीज़ें नेगेटिव हैं। ऑपरेशन कराना, किसी भी मतलब कोई बीमार है ऑपरेशन कराना चाहता है, उसे कमर दर अकरब में नहीं कराना चाहिए। और उसके साथ साथ दोस्तों स्पेशली मैं ये समझता हूँ इस वक्त में की गई शादी कभी भी मतलब उसमें सुकून नहीं होता, मुश्किलात रहती हैं। आप समझिए कि जितने साल प्रैक्टिस को हो गए एस्ट्रोलॉजी को, उसमें आज तक ऐसा नहीं हुआ कि कमर दर अकरब में कोई शादी हुई हो, निकाह हुआ हो, रुखसती हुई हो और वो कामयाब रही हो, हरगिज़ नहीं। यहाँ दोस्तों एक बात और, अब आप सोचेंगे कि यार आप बता क्यों नहीं देते। देखिए दोस्तों, अगर आप किसी को सही रास्ता बताएं ना, वो लोग कहते हैं मैंने पूछा है, उनका अगला सवाल ये होता है। लिहाजा अब हमने अपने इस जो व्लॉग हम डेली करते हैं उसमें बताते रहेंगे कि ये दिन कैसा है। लिहाजा कल का दिन और आज का दिन निकाह के लिए, रुखसती के लिए इंतहाई नेगेटिव है। जो चीज़ें मैंने आपसे अर्ज़ की वो सारी नहस हैं। बुनियाद खोदना, घर का नुक्ता आगाज़ करना, कोई भी नया काम करना, इवन यहाँ तक उस्ताद जी कहते थे कि नए कपड़े पहनने से भी वो आपको नहीं सुकून हासिल होगा, बल्कि जो नया कपड़ा आप इस वक्त में पहनेंगे हो सकता है वो कोई फट जाए या उसे कोई प्रॉब्लम आ जाए। आज के दिन में आप कोई नया काम जो भी करेंगे वो आपके लिए मुश्किलात लाएगा। यहाँ तक कि उस्ताद मोहतरम ने फरमाया कि इस दिन में आप किसी को पैसे दे के उधार देख लें, वापस मिलने के इम्कानात मादूम हो जाएंगे। तो ये दोस्तों आज के जायचे में सूरत हाल है सैरगान की। और इसके अलावा ये जो मैंने आपको तमाम सितारे बताए ये आपस में पॉजिटिव है। जब दोस्तों ये सितारे पॉजिटिव है ना, ये 2-3 बातें बड़ी अहम कर रहे हैं। अतारत जो है दोस्तों वो रिवर्स है बुर्ज सुल्तान में, और उसकी मैंने अर्ज़ किया कि 16 दर्जे पे है और ज़ोल 14 दर्जे पे। इनकी नहस नज़र हो चुकी है, आपस में ये नहस नज़र के साथ नाज़र है। जायचा कह रहा है इस वक्त अगर इमरान खान किसी बात का किसी पे यकीन करेंगे उन्हें बहुत नुकसान होगा, और उन्हें किसी भी बंदे की, किसी आफर का, किसी बात का कोई यकीन नहीं करना चाहिए। असल में दोस्तों मैंने आपसे पहले भी अर्ज़ किया कि जायचा जो कह रहा है इमरान खान के मुखालफिन फंसेंगे। आज आप देखेंगे उनके मुखालफिन की क्या सूरत हाल है। यहाँ दोस्तों जो अल्लाह ताला जब भी किसी से कोई काम लेना चाहे, ना उसकी कोई मंशा जान सकता है, ना किसी की ज़रूरत है कि कोई कहे कि अल्लाह ने काम लेना है और वो आगे से कहे मैं नहीं करता। तो याद रखिए दोस्तों, जब अल्लाह आपसे राज़ी होगा, आप अपने तो क्या पराए भी आप पे मेहरबान होंगे, लेकिन खुदा न खास्ता अल्लाह की नाराज़गी की सूरत में अपने करीबी लोग भी आपके साथ खड़े नहीं होंगे। इस वक्त नून लीग का मौजूदा फॉर्म 47 की हुकूमत का और इमरान खान के मुखालफिन का ये वाला वक्त चल रहा है। अब उनसे लोग जान छुड़ा रहे हैं, उनसे दूर जाने की कोशिश कर रहे हैं। अब उन्हें याद आ रहा है कि इसको तो मैंने, इसने एक गिलास मांगा था तो मैंने इसे एक जग पानी का दिया था, ये तो पानी के एक गिलास के लिए तरस रहा था। अब वो जो जग पानी का लेने वाले, ठंडा पानी लेने वाले, मीठा पानी लेने वाले, अब इनसे दूर हटना शुरू होंगे, क्योंकि जायचे में नहस जो नज़रात हैं ज़ोल की और अतारत की,
یہ وہی آ رہی ہیں۔ دوسرا یہاں پہ اب جو انفارمیشن حکومت کو ملے گی وہ ہوگی باتیں کچھ، حکومت کو کچھ اور باتیں بتائی جائیں گی۔ ذائچہ کہہ رہے ہیں کہ وہ بندے جو ان کے خاص تھے، جن کو یہ سمجھتے کہ یہ ہمارے کان ہیں، یہ ہماری آنکھیں ہیں، وہ بھی اب آ کے باتیں کچھ کے کچھ بتائیں گے۔ ایسے سمجھیے جیسے محکمہ موسمیات ہے، محکمہ موسمیات کہہ رہا ہے کہ 50 درجے سینٹی گریڈ گرمی پڑے گی۔ قدرت کا فیصلہ 50 درجے سینٹی گریڈ گرمی پڑنے کا وہ ویسے ہی رہے گا۔ اگر آپ بچیں گے تو آپ اپنی احتیاطی تدابیر سے بچیں گے۔ اگر آپ ایسے بندے سے مشورہ کریں گے جس کا اپنا علم ناقص ہے تو وہ آپ کو کیا مشورہ دے گا؟ یہاں دوستو ایک بات اور کہنا میں بہت ضروری سمجھتا ہوں کہ ہمارے استاد محترم فرمایا کرتے تھے کہ ماضی میں جو اسٹرالوجر تھے سب کسی نہ کسی بادشاہ وقت کے خاص اسٹرالوجر ہوتے تھے، وہ بڑے لوگوں کے ذائچے بناتے تھے اور انہیں مشورے دیتے تھے۔ اب یہاں پہ دوستو آپ کسی بندے کو سیدھا راستہ بتائیں کہ یار یہ سیدھا راستہ ہے، وہ آگے سے کمنٹس کرے گا کہ یار میں نے تیرے سے پوچھا۔ اسی طرح موجودہ حکومت ہے، ان کو جو مرضی آپ کہتے رہیں، انہوں نے کہنا نہیں ہم تو بالکل ٹھیک جا رہے ہیں۔ جو بھی باتیں ہیں دوستو، اصل میں یہ جو میں نے عرض کیا تھا کہ اپنا عمران خان کھڑے تھے اور اس کے اوپر ایسے سمجھے پہاڑوں میں سے ایک پتھر نیچے آ رہا تھا، تو قدرت نے عمران خان صاحب کو وہاں سے ہٹا دیا اور شہباز شریف کو لا کھڑا کر دیا۔ آج آپ اسی تناظر میں دیکھیں تو موجودہ فارم 47 کے وزیر اعظم میاں شہباز شریف صاحب، آپ کو یاد ہوگا بھاگے بھاگے امریکہ گئے تھے، جی ہم آ گئے ہیں، جی ہم تو آپ کو نوبل پرائز دلوائیں گے ٹرمپ صاحب، ہم آپ نامزد کریں گے، ہم یہ کر دیں گے، ہم وہ کر دیں گے۔ انہوں نے یہ میں نے عرض کیا نا کہ ہر بندے کے اپنا ذائچہ ہے، قدرت نے اس کا اپنا سافٹ ویئر، اس کا ایک مقدر لکھا ہوا ہے۔ میں سمجھتا ہوں فارم 47 کی حکومت کچھ بھی نہیں کر سکتی۔ ٹرمپ کے ساتھ ملے ہیں، ٹرمپ بھی ڈوب گیا ہے۔ آج ٹرمپ کی وہ امریکہ کی جو ایران کی جنگ ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ ایویں ہی ہے؟ ستاروں کے مطابق ہے۔ اصل میں امریکہ کا زوال شروع ہو چکا ہے۔ اب آنے والے وقت میں آپ ایسے سمجھیے کہ جو چیزیں جو عطارد کی ریورس ہے اور یہ زول کے ساتھ نیگیٹو ہے۔ اور سب سے اہم ترین بات دوستو یہ ہے کہ یونس اور مریخ یہ دونوں بیٹھے ہوئے ہیں امریکہ کے پہلے خانے میں۔ اب ان کے دوسرے خانے میں جو شمس ہے، یہ یہاں سے آج امریکہ کے ذائچے کے دوسرے خانے سے کل روانہ ہو جائے گا۔ مشتری پہلے یہاں بیٹھا رہا، وہ یہاں سے جا چکا ہے۔ اب یہ جو شمس یہاں سے دوستو روانہ ہوگا، ان کی فائنانس میں ان کو ایک جھٹکا ملے گا، کیونکہ عطارد یہاں ریورس ہے اور زول کے ساتھ اس کی نیس نظر ہے۔ لہٰذا امریکہ کے اندر جو معاشی بحران ہے وہ جنم لینے کی سمت میں باتیں ہیں۔ میاں شہباز شریف صاحب خود اس ملک کو جو ہے کچھ نہیں دے سکے، الٹا قرضائی کر دیا ہے۔ اب ان کے ساتھ جو امریکہ کے ٹرمپ صاحب جب ملے تو انہوں نے کہا جی ہم تو آپ کے لیے بہت کچھ کریں گے، جی ہم آپ بہت بڑے لیڈر ہیں۔ آج وہ لیڈر صاحب چھپتے پھرے ہیں، امریکہ کے اندر بھی ان کو مشکلات کا سامنا ہے، ذائچہ ان کا پھنس چکا ہے۔ بلکہ آج میں ایک اور پریڈکشن آپ سے کرتا چلوں، اگر صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے ذائچہ پیدائش کو دیکھا جائے تو ان کے ذائچہ پیدائش کے مطابق ان کے ذائچے کے 7ویں خانے میں جو ان کا برتھ ہاروسکوپ ہے اس میں پلوٹو بیٹھا ہوا ہے، اور پلوٹو کو میں نے عرض کیا کہ نیپچون اور اس کے ساتھ ساتھ مریخ، مشتری اور شمس آنے والے وقت میں یہ طاقت دیں گے، لہٰذا ان کے جو مخالفین ہیں وہ سٹرونگ ہو جائیں گے۔ تو مجھے یہ لگتا ہے کہ ہم تو ڈوبے ہیں صنم، تم کو بھی لے ڈوبیں گے۔ تو ٹرمپ کے بطور صدر امریکہ کے جو اقدامات ہیں یہ نہ صرف ان کے گلے پڑیں گے بلکہ آنے والے وقت میں ان کی پارٹی کو بھی خمیازہ بھگتنا پڑے گا، امریکہ کے عوام کو بھی خمیازہ بھگتنا پڑے گا۔ اور ایک بات اور عرض کرتا چلوں، جو ہی شمس اپنا برج چینج کرے گا اپنے گھر میں پہنچ جائے گا، برج اسد میں۔ اب یہاں پہ یہ اس تمام چیزوں میں آ کے یہ اپنی کمیونیکیشن انتہائی پازیٹیو کرے گا۔ جب یہ آنے والے وقت میں اپنی کمیونیکیشن پازیٹیو کرے گا اور کران ہوگا یہاں پہ، کیونکہ جو ہی شمس نے اپنا برج چینج کرنا ہے، 0 درجے پہ انٹر ہونا ہے، تو اس کی 7 نظرات ان تمام ستاروں کے ساتھ اور اس کا کران جو ہے مشتری کے ساتھ شروع ہو جائے گا، اور ان سب سے ان کا بہت بڑا فائدہ جو ہے اب عمران خان کو ہوگا۔ اور ایک بات اور میں عرض کرتا چلوں، میری ذاتی ملاقات 2 ملاقاتیں میری علی احمد کرد صاحب کے ساتھ ہو چکی ہیں۔ جب وہ افتخار محمد چودھری والے دور میں ملتان آئے تھے تو چودھری اعتزاز احسن صاحب نے
مجھے ان سے بھی ملوایا تھا، حامد خان سے ملوایا تھا، اور افتخار محمد چودھری صاحب سے ملوایا تھا، بلکہ یہی میری ملاقات جو سابقہ جج رہے سپریم کورٹ کے، ان کے ساتھ بھی میری یہاں ملاقات ہوئی تھی۔ تو یہ دوستو ذائچے میں وہ جو سیارگان تھے جو 10 مارچ 2007 کو آئے تھے، آج سے ایک دن بعد دوستو وہی ستارے آپس میں زیادہ طاقت کے ساتھ کمیونیکیشن کریں گے، بلکہ زیادہ گہری کمیونیکیشن کریں گے۔ تو یہ آنے والا وقت عمران خان کی جرأت، ان کے حوصلے اور ان کی آپ سمجھے کامیابی کی داستان لائے گا۔ جیسے جیسے دوستوں اس سے آگے ستارے جائیں گے، انشاءاللہ آگے جو باتیں سمجھ آئیں گی، جو ہمارا اندازہ ہے اس کے مطابق بیان کرنے کی کوشش کریں گے۔ دوستوں ہماری دوائی پولی کیور منی بیک گارنٹی کے ساتھ آپ بھی اسے آرڈر کر سکتے ہیں۔ آپ کے پیٹ میں گیس رہتی ہے، نظام انہضام خراب ہے، بہت دیر سے دوائیاں کھا رہے ہیں، کہیں بھی باڈی میں انفیکشن ہے، درد ہے، یا چھوٹی بچیوں کے چہروں پہ بال آ رہے ہیں، ان کا جو ہارمون کا نظام ہے وہ خراب ہے، ان سب کے لیے دوستوں ہماری دوائی پولی کیور 2 گولیاں صبح دوپہر شام دیں، انشاءاللہ 1 مہینے کے اندر اندر صحت یاب ہو جائیں گے۔